أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ایمان کا ایک بہت اہم مسئلہ بیان کیا ہے، جسے ہم توکل کہتے ہیں. توکل کے معنی بھروسہ اور اعتماد کے ہیں. شریعت کی اصطلاح میں توکل کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھنا، اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھنا، توکل رکھنا، اعتماد رکھنا، یہ توکل ہے شرعی اصطلاح میں. یہ ایمان کا ایک اہم مسئلہ ہے. مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ وہ دنیا میں محنت کریں، کوشش کریں، جد و جہد کریں، کامیابی اور ناکامی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیں. وسائل کا استعمال ضروری ہے. مسلمانوں میں بعض لوگوں کے ذہنوں میں توکل کا یہ معنی ہے کہ بس ہاتھ پر ہاتھ رکھے بیٹھے رہو، کسی خانقاہ میں جا کر بیٹھ جاؤ، یا کسی حجرے میں بیٹھے رہو، جو کچھ قسمت میں ہوگا مل جائے گا، جو مقدر میں ہوگا آ جائے گا. توکل کا یہ معنی قطعی طور پر غلط ہے. توکل کا یہ ذہن میں رکھنا کہ یہ مفہوم ہے، یہ قطعی طور پر صحیح نہیں ہے. توکل کا یہ معنی ہے کہ آدمی بھرپور وسائل کا استعمال کرے، وسائل پر بھروسہ نہ کرے بلکہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرے. وسائل کا استعمال ضرور کرے، ہاتھ پیر ضرور ہلائے، محنت اور کوشش ضرور کرے. یہ ہے توکل کا معنی. دوسری چیز یہ ہے کہ مصائب، مشکلات اور پریشانیوں میں مایوسی کا شکار نہ ہو، اور کسی بھی طرح سے اس بات کا شکار نہ ہو کہ بالکل ہاتھ پیر چھوڑ کر آدمی بیٹھ جائے، کہ فلاں کام کیا تھا نہیں ہوا، فلاں کام میں ہاتھ ڈالا تھا تو نقصان ہوا، اور فلاں جگہ پیسے لگائے تھے تو گھٹ گئے، اب کچھ نہیں کرنا، قسمت میں جو ہونا ہے ہو جائے گا. بارہویں دسویں کلاس میں فیل ہو گیا بچہ، پھر
कोशिश की, फिर फेल हो गया। अब कहने पढ़ना ही छोड़ दो, पढ़ाई नहीं करेंगे, जो होना होगा हो जाएगा। ये आम तौर पर ये जहन पाया जाता है। इस्लाम इस जहन की ताईद नहीं करता, बल्कि अपने मानने वालों को जहदे मुसलसल की तालीम देता है कि मुस्तकिल मेहनत करते रहो, मुस्तकिल लगे रहो, कोशिश करते रहो, कदम बढ़ाते रहो और अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो, उसकी तरफ रुजू हो, उससे कामयाबी मांगो, उससे दुआएं करो, उसे पुकारो और उसकी जनाब में इस्तिग़फ़ार करते रहो। जो आयत मैंने पढ़ी है सूरह आले इमरान की, इसमें यही बात कही गई है, वशाविरहुम फिल अम्र, जब तुम किसी कोई मामला दरपेश हो तो अपने साथियों से या अहलो अयाल से या दानिशमंदों से, अहले बसीरत से मशवरा करो। वशाविरहुम फिल अम्र फ़ैदा अज़मता, और फिर जब इरादा पुख्ता कर लो, फतवक्कल अल्लाह, तो अल्लाह पर भरोसा रखो, अल्लाह पर यकीन और एतमाद रखो। ये है इस्लाम की तालीम, मशवरा करो, पुख्ता इरादा करो, कोशिश करो, मेहनत करो, जद्दोजहद करो और फतवक्कल अल्लाह, अल्लाह पर भरोसा रखो। क़ुरान करीम की ये तालीम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत तैयबा इसकी आईना दार है, इसकी शरह है, इसकी तफसीर है। और यहाँ से अहले तसव्वुफ़ का रद्द हो जाता है, सूफियों के इस ख्याल का रद्द होता है कि बस हम तो एक जगह झोपड़ी डाले बैठे हैं और यहीं अल्लाह अल्लाह की ज़रबें लगा रहे हैं, यहीं सब कुछ आ जाएगा, और यही उनके मुरीदों का ख्याल है। तो ये इस्लाम में तवक्कुल का जो नज़रिया है, जो जिस अकीदे की तालीम दी गई है, उसके मुनाफी है ये, उसके ख़िलाफ़ है ये। तो क़ुरान करीम का जो नज़रिया है, सुन्नत में जो नज़रिया है तवक्कुल के सिलसिले में, उससे रद्द होता है अहले तसव्वुफ़ का, सूफिया का। क़ुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत वसब्बिह बिहम्दिही वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही खबीरा। अल्लाह ताला का इरशाद है कि आप हमेशा उस जिंदा पर भरोसा रखें। किस पर भरोसा रखें? जिसे कभी मौत नहीं आएगी। मुकम्मल भरोसा उसकी ज़ात पर होना चाहिए। अल्लाह ताला की क्या सिफत है? अल्लाह वो है जिसे मौत नहीं आती है, और जिस पर मौत आ जाए वो अल्लाह नहीं हो सकता, वो रब नहीं हो सकता, वो मुश्किल कुशा नहीं हो सकता, वो हाजत रवा नहीं हो सकता, वो मुसीबत जदों की मुसीबतें दूर नहीं कर सकता, वो फरियादों को नहीं सुन सकता। कौन? जो हमेशा से है, हमेशा रहेगा। तो कहा गया कि तुम उस पर भरोसा रखो हमेशा, जो जिंदा है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, और उसकी तारीफ करो और तस्बीह बयान करो। यहाँ तस्बीह और तहमीद और तकदीस का जिक्र है कि अल्लाह की तारीफ करो, अल्लाह की तस्बीह बयान करो, अल्लाह का जिक्र करो। तो अल्लाह पर भरोसा और उसके साथ उसकी तारीफ और उसकी तस्बीह, सुभान अल्लाह, ये तस्बीह है, अल्हम्दुलिल्लाह ये तहमीद है, तारीफ है। तो सुबह और शाम के जो अज़कार हैं, जो लोग जानते हैं और समझते हैं और उन अज़कार का उनका मामूल है, वो सुबह को भी और शाम को भी अल्लाह की हम्द भी बयान करते हैं और उसकी तस्बीह भी बयान करते हैं।
جن لوگوں کو معلوم نہیں ہے وہ یاد کریں، صبح کے اذکار بھی اور شام کے اذکار بھی، بڑی برکت ہے اس میں، اور اللہ تعالیٰ اپنے ذمے اس بندے کے معاملات لے لیتا ہے جب آدمی صبح کو بھی اذکار پڑھتا ہے، شام کو بھی اذکار پڑھتا ہے، اور اس کے درمیان بھی اللہ کو یاد رکھتا ہے، کاروبار کر رہا ہے تب بھی اللہ یاد ہے، بات چیت کر رہا ہے تب بھی اللہ کی یاد ہے۔ اللہ کی یاد کا کیا معنی ہے کاروبار میں؟ کاروبار میں اللہ کی یاد کا معنی یہ ہے کہ حلال و حرام کا خیال رکھے، جائز و ناجائز کا خیال رکھے، صحیح اور غلط کی تمیز اس کے اندر ہونی چاہیے، یہ اللہ کو یاد کرنے کا معنی ہے۔ تو صبح اور شام اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چاہیے، اور صبح اور شام کے اذکار پڑھتے رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہی اپنے بندوں کے تمام گناہوں سے باخبر ہے۔ اللہ ہمارے تمام عیوب سے، ہماری برائیوں سے، کوتاہیوں سے، خطاؤں سے باخبر ہے۔ تو اس آیت میں بھی اس بات کو بیان کیا گیا ہے کہ اس کی ذات پر بھروسہ رکھو جو ہمیشہ سے ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو بھی اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھتا ہے، اللہ کی ذات پر اعتماد رکھتا ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ ان اللہ بالغ امره قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، اور اللہ تعالیٰ اس کے تمام امور کو آسان کر دیتا ہے۔ اللہ غالب ہے تمام معاملات پر، اللہ رب العالمین تمام معاملات پر غالب ہے، اور اللہ اپنا کام پورا کرتا ہے۔ اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ تو جب بندہ اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اس کے کام آسان ہو جاتے ہیں، اس کے امور آسان ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ مومنین کی صفات بیان کی ہیں، فرمایا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلی ربهم یتوکلون، کہ مومن تو وہ لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دلوں میں خوف پیدا ہو جاتا ہے، ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے، اور جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر کامل بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ پر یقین رکھتے ہیں، توکل رکھتے ہیں۔ ایک اور جگہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو، صحیح معنی میں تمہارے پاس ایمان ہے، تو اللہ پر بھروسہ رکھو، اللہ پر یقین اور اعتماد رکھو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیدے کی تعلیم اپنے عمل سے بھی کی، اقوال سے بھی کی، اور مسلمانوں کو اذکار اور دعائیں سکھا کر بھی کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو اذکار منقول ہیں، چاہے وہ فرض نماز کے بعد کے اذکار ہوں یا صبح شام کے اذکار ہوں، ان اذکار میں جہاں اللہ تعالیٰ کی حمد ہے، تعریف ہے، اللہ کی تسبیح ہے، اللہ تعالیٰ کی تقدیس ہے، وہاں عقیدے کی تعلیم بھی دی گئی ہے، عقیدہ بھی سکھایا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھتے تھے، صحیح بخاری میں ہے، اللہم لک اسلمت وبک آمنت وعلیک توکلت وإلیک انبت وبک خاصمت، اللہم اعوذ بعزتک لا الہ الا انت ان تضلنی انت الحی الذی لا يموت والجن والانس يموتون۔ یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اس کو یاد کریں اور اس کو اپنے معمولات میں شامل کریں۔ اے اللہ، میں نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کر دیا ہے، میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر دیا ہے، اور میں تجھ پر ایمان لاتا ہوں اور تجھ ہی پر بھروسہ رکھتا ہوں، اور تیری طرف میں نے رجوع کر لیا ہے، اور تیری عدالت سے میں اپنے معاملات کا حل چاہتا ہوں۔ اے اللہ، میں تیری عزت کی پناہ مانگتا ہوں،
तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, इस बात से कि तू सीधे में मुझे भटका दे और जिंदा और कयूम है जिसे मौत नहीं आएगी, और तमाम इंसो जिन को मौत आनी है, इंसान और जिन्नात को मौत आनी है। एला तेरी ज़ात हमेशा से है, हमेशा रहेगी, तुझ पर मौत नहीं आएगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ ईमान का की तालीम दी है और ये बता दिया है कि रसूल रसूल हैं और अल्लाह मालिकुल मुल्क है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के जनाब में हाथ फैलाते थे और इस बात का एतराफ़ और इकरार फरमाते थे कि अल्लाह मैंने अपने आप को तेरे हवाले कर दिया है, तेरे सुपुर्द कर दिया है, मैं तेरी ही तरफ रुजू करने वाला हूँ और मैं तुझ ही पर भरोसा रखता हूँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ में भी तवक्कुल का ज़िक्र है, अल्लाह पर भरोसे का ज़िक्र है। तो एक मुसलमान को अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा होना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाली ये दुआ ही नहीं पढ़ी बल्कि मेहनत की, मक्के में 13 साल तक बड़ी जद्दोजहद की। आप अगर तवक्कुल का ये माना लेते जो बाज़ लोगों के जहनों में है तो आप दारे अरकम में बैठे रहते, अपने घर में बैठे रहते कि जो आएगा उसे कलमा पढ़ा दूंगा। लेकिन नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकले, हरम में गए, वहाँ लोगों के ताने सुने, चोटें खाई, मार खाई और क्या कुछ नहीं सुना। और यहाँ तक हुआ कि मक्का छोड़ना पड़ा आपको, इतनी शदीद मुखालिफत थी कि लोग आपकी जान लेने के दर पे आ गए और जान लेने की साजिश और मंसूबा बंदी की। अल्लाह ताला ने अपने नबी को हिजरत का हुक्म दिया कि आप अब यहाँ से निकलें और मदीने की राह लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ भी वसाइल का इस्तेमाल किया। आप देखें, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आपने बयान कर दिया और उन्होंने ऊँटनियाँ तैयार कर ली, सफ़र के लिए पूरी तैयारी है, सफ़र की पूरी प्लानिंग हो गई है। ये वसाइल का इस्तेमाल है कि सफ़र की पूरी तैयारी हो और अल्लाह पर भरोसा हो, कामयाबी उसकी तरफ से है, जो कुछ अब फैसला होना है उसकी तरफ से है, फैसले के हम मालिक नहीं। ये है इस्लाम की तालीम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से निकले और सीधे आपने मदीने की राह नहीं ली, मक्के से बाहर निकलकर एक गार में 3 दिन तक आप छुपे रहे। आप सीधे भी जा सकते थे निकलकर, लेकिन ये तदबीर है, जद्दोजहद, वसाइल और तदबीर, ये भी एक मोमिन का बहुत बड़ा हुनर है कि मोमिन वसाइल को तलाश करे और मोमिन तदबीर भी करे कि मैं इस काम में किस तरह आगे बढ़ सकता हूँ, नुकसानात से कैसे बचा जा सकता है, क्या क्या सूरतें हो सकती हैं, जायज़ा ले आदमी जो कदम उठाने जा रहा है, और भरोसा अल्लाह की ज़ात पर रखे, यकीन अल्लाह की ज़ात पर रखे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र का पूरा इंतज़ाम किया और सीधे मदीने की राह नहीं ली बल्कि 3 दिन गार में आप छुपे रहे। और गार की सूरत हाल भी ये थी कि मक्के वाले तलाश करते करते गार के मुंह पर पहुंच गए। गार के मुंह पर जब पहुंच गए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके साथ हैं गार में, नज़र उठाकर देखा तो मक्के वाले गार के मुंह पर खड़े हुए। सही बुखारी में किताब तफसीर में ये अल्फाज उनके मौजूद हैं, नज़र तो इला अक़दामिल मुशरिकीन अला रुऊसिना व नहनु फिल गार। उन्होंने अपने सर के ऊपर मुशरिकीन के कदमों को देखा, नज़र उठाकर देखा ऊपर तो वहाँ वो लोग खड़े हुए हैं। फ़कुल्तु या रसूलल्लाह, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, लौ अन्ना अहदहुम नज़र इला क़दमैही अबसरना तहत क़दमैही। ऐ अल्लाह के रसूल, अगर ये लोग अपने कदमों की तरफ नज़र करेंगे, अपने पैरों की तरफ देख लेंगे तो हम नज़र आ जाएंगे।
ہم دکھائی پڑ جائیں گے ان کو. فقالا یا ابا بکر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر, ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما, اے ابو بکر کیا تمہیں یقین نہیں ہے, کیا تمہارے ذہن میں یہ بات نہیں ہے کہ دو کے درمیان تیسرا اللہ ہے؟ اے ابو بکر کیا تمہیں یقین نہیں ہے کہ دو کے درمیان تیسرا اللہ ہے؟ اور قرآن کریم نے بھی اس کو بیان کر دیا, لا تحزن ان اللہ معنا, اے ابو بکر گھبراؤ نہیں, ڈرو نہیں, ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو سارے وسائل اور تدبیروں کے استعمال کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پر توکل فرمایا, اللہ پر بھروسہ کیا, اور اس کے بعد پھر آپ غار سے نکلے اور مدینہ طیبہ کی راہ لی. تفصیل کئی مرتبہ بیان ہو چکی ہے ہجرت کے سفر کی, کیسے کیسے واقعات راستے میں پیش آئے ہیں وہ آپ سن چکے ہیں اور ان کو سیرت کی کتابوں میں پڑھا جا سکتا ہے. اسی طرح میرے بھائیوں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, قالها ابراہیم علیہ السلام حین القی فی النار. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تب انہوں نے پڑھا تھا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ میرا کارساز ہے, بہترین کارساز ہے. یہ کلمہ, یہ جملہ بہت عظیم ہے, مسلمانوں کو اسے اپنے معمولات میں لانا چاہیے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں وقالها محمد صلی اللہ علیہ وسلم حین قالوا ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ اس وقت کہا تھا جب مشرکین جمع ہو گئے تھے اور مقابلہ آرائی کے لیے آپ کو پکار رہے تھے. تو جب مقابلہ آرائی کے لیے انہوں نے للکارا تو فخشوہم فزادہم ایمانا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان بڑھا, ایمان میں اضافہ ہوا. اور کیا فرمایا آپ نے, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. اس لیے کیسے ہی حالات ہوں, کچھ بھی ہو, مسلمانوں کو اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ ہمارا کارساز ہے, اللہ ہمارا مالک ہے, اللہ ہمارا حامی و ناصر ہے. اور اسی کے ساتھ میرے بھائیوں, وہ عمل ہم انجام دیں جن کی بنیاد پر اللہ کی مدد اور نصرت ہمارے شامل حال ہو. اپنے ایمان کو پختہ کریں, اپنے عقیدے کو پختہ کریں, عقیدے اور عمل کی کوتاہیوں اور برائیوں سے اجتناب کریں, اپنے عمل کو درست کریں, اپنی اصلاح کریں, اپنے آپ کو ٹھیک ٹھاک کریں اور صحیح مسلمان اور مومن بن کر اس دنیا میں زندگی گزاریں. اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقتم کما یرزق الطیر تغدو حماسا وتروح بطانا, رواہ الترمذی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, اگر تم اللہ پر توکل کرو, اللہ پر بھروسہ کرو جیسا کہ اس پر بھروسہ کرنے کا حق ہے, تو وہ تمہیں اس طرح روزی عطا فرمائے گا جس طرح پرندوں کو عطا کرتا ہے, کہ پرندہ صبح کو بھوکا اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتا ہے. مثال دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر تم اس طرح اللہ پر توکل کرو جیسا کہ توکل کرنے کا حق ہے, تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس طرح روزی عطا فرمائے گا جس طرح پرندوں کو روزی دیتا ہے, رزق عطا فرماتا ہے کہ وہ بھوکا صبح کو نکلتا ہے
और रात को शाम को पेट भर कर अपने घोंसले में आता है। सही मुस्लिम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये तवक्कुल की फजीलत है। फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यदखुलुल जन्नत मिन उम्मती सबउन अल्फन बगैर हिसाब, मेरी उम्मत के 70,000 लोग बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाह हमें भी उनमें शामिल फरमा दे। मेरी उम्मत के 70,000 लोग बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। कालू मन हम या रसूल अल्लाह, सहाबा ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल वो कौन होंगे? कालहुम अल्लज़ीन यस्तरिकून वला यतगय्यरून वला यक्तून वअला रब्बिहिम यतवक्कलून। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वो लोग होंगे इनमें जिन्होंने तावीज़ गंडे से इज्तनाब किया। जिन लोगों ने तावीज़ गंडे से इज्तनाब किया वो लोग होंगे। दूसरे वो लोग होंगे जिन्होंने बदशगुनी से इज्तनाब किया। बदशगुनी क्या होती है? देखा कि सुबह को साहब आँख फड़क रही है, ऐसा हो सकता है, हाथ में खुजली आ रही है, पैसे आएंगे, जूती पे जूती चढ़ी हुई है, मेहमान आएंगे, कव्वे या चील घर के ऊपर बैठ गए तो उससे कुछ अकीदा बना लिया, बिल्ली आगे से गुजर गई तो सफ़र ही मुनक़ता कर दिया, ये बदशगुनी है। और आपने देखा होगा कई मुसलमान बदअकीदगी में घोड़े की नाल अपने घर पे लगा लेते हैं। घर बनवाया बहुत शानदार बहुत खूबसूरत और घोड़े की नाल वहाँ लगा दी ऊपर। क्या है ये? नजरे बद से महफूज रहेगा। मुसलमान इतना गिर गया और इतना अकीदे का कमज़ोर हो गया कि उसके घर में अल्लाह की किताब कुरान करीम मौजूद है तब वो घोड़े की नाल घर के ऊपर लगा रहा। घोड़े की नाल में क्या है? उसमें कोई ताकत है? कोई कुव्वत है? उसको हमने अपना मुहाफिज समझ लिया। कोई गाड़ी खरीदी चुटिया बाजार से लेकर काले रंग की, उस पर लटका ली। यह है बदशगुनी और यह है बदअकीदगी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि 70,000 लोग जो बग़ैर हिसाब व किताब जन्नत में जाएंगे उनमें वो लोग होंगे जिन्होंने तावीज़ गंडे से बचे रहे। आज तावीज़ गंडों का कितना रिवाज है हमारे माशरे में, जिसे देखिए उसके गले में पड़ा हुआ है, हाथ में पड़ा हुआ है, छल्ला पड़ा हुआ है, कड़ा डाले हुए है, और नहीं तो साहब लाल या काले रंग का धागा हाथ में बांधा हुआ है। कई दफ़ा लगता ही नहीं कि ये मुसलमान है। मालूम करना पड़ता है आपका नाम क्या है, तो कहता है कि मेरा नाम बशीर है, रशीद है, फलां है, फलां है। अच्छा भाई ये क्यों बांधा है आपने? कि जी वो अजमेर से आया है, कलियर से आया है। मंदिर वाले भी धागे दे रहे हैं, गैर मुस्लिम मंदिरों से धागे लाकर हाथ पर बांध रहा है और मुसलमान मज़ारों से लाकर धागे हाथ पर बांध रहा है। कैसी बदअकीदगी है ये और किस कदर कमज़ोर अकीदा है ये? एक मुसलमान को अल्लाह रब्बुल आलमीन पर यकीन और भरोसा होना चाहिए और जो अज़कार और जो दुआएं बताई गई हैं किताब व सुन्नत में अगर उनको मामूल में लाया जाए तो इंसान अपने आप से बहुत सारी मुसीबतों और बलाओं से महफूज रहेगा। तो हम करने का काम जो है उसे नहीं करते और इस तरह की खुराफात में पड़े रहते हैं। और तीसरी चीज़ ये बयान फरमाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि वला यतगय्यरू, वो लोग जो हैं बदशगुनी नहीं करते, वला यक्तून और गुदवाते नहीं हैं, अपने बदन पर गुदवाते नहीं हैं। ये भी एक आज फैशन चल गया है, बड़े बड़े पूरे पूरे बदन पर लोग गुदवा रहे हैं, हाथों पे गुदवा रहे हैं। इससे बचो मुसलमान। ये यहूद और नसारा ऐसे ऐसे काम और ऐसे ऐसे फैशन लेकर आ रहे हैं कि मुसलमान नौजवान पूछता ही नहीं है, पता ही नहीं उसको कि ये काम जायज़ है कि नाजायज़ है। ये भी नहीं पूछता है कि कहीं जहन्नम में तो नहीं चला जाएगा इस काम के करने की वजह से।
اور اس کے بعد فرمایا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وہ لوگ جو اللہ پر کامل یقین رکھنے والے ہیں، بغیر حساب و کتاب جنت میں جائیں گے. تو جن لوگوں نے تعویذ گنڈے سے اجتناب کیا، بدشگونی سے اجتناب کیا، اور گدوانے سے اجتناب کیا، اور اللہ کی ذات پر کامل بھروسہ رکھا، وہ بغیر حساب و کتاب جنت میں جائیں گے. صحیح مسلم کی روایت ہے. تو یہ فضیلت ہے توکل کی. تو وسائل کا بھرپور استعمال ہو. وسائل کے بغیر توکل ٹھیک نہیں. وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی، بڑی مشہور حدیث ہے، کہ ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اونٹ پر سوار ہے، اللہ کے رسول اونٹ باندھ دوں یا کھلا چھوڑ دوں؟ فرمایا اونٹ باندھو اور پھر اللہ پر بھروسہ کرو. کھلا اونٹ چھوڑ کر اللہ پہ بھروسہ کرنا یہ توکل کا بالکل غلط معنی، غلط مفہوم ہے. باندھو، وسائل کا استعمال کرو، تدبیر کرو، اور اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھو کہ فیصلہ اسی کی طرف سے ہوگا، کامیابی اسی کی طرف سے ہے، ناکامی اسی کی طرف سے ہے. جو کچھ ہے فیصلہ کرنے والا وہی ہے، ہم کچھ نہیں ہیں، یہ وسائل کچھ نہیں ہیں. ان وسائل کا استعمال بھی اس لیے کر رہے ہیں کہ اس کے اور اس کے نبی کا حکم ہے، ان کا طریقہ ہے، سنت ہے کہ وسائل کا استعمال کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں نہیں جاتے، احد کے میدان میں نہیں جاتے، خندق نہیں کھودتے، غزوہ حنین میں نہیں جاتے، اگر توکل کا یہ مفہوم ہوتا جو بعض لوگوں کے ذہنوں میں. چوٹیں کھائیں، زخمی ہوئے جنگ میں، خندق کھودی تو کئی دن بھوکے رہے، پیٹ سے پتھر باندھے، کئی نمازیں وقت سے فوت ہو گئیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وسائل کا استعمال کیا، تدبیر کا استعمال کیا، اور بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھا. اس لیے مسلمانوں، اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہمیں مکمل اعتماد رکھنا چاہیے، اور حالات سے گھبرانا نہیں چاہیے. حالات کو حل کرنے کے لیے ہمیں تدبیر کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور صحیح جہت میں محنت کرنی چاہیے. آج اس وقت جو کرنسی کا مسئلہ چل رہا ہے اور اے ٹی ایم پر لائنیں لگی ہوئی ہیں، ایک خبر یہ بھی بعض لوگوں کی طرف سے عام ہوئی کہ صاحب مسلم ایریوں میں پیسے نہیں آ رہے. یہ غلط بات ہے. ہر چیز کو مذہب کا رنگ دینا اور ہر چیز کو ہندو مسلم کی نظر سے دیکھنا یہ ٹھیک نہیں ہے. کہ صاحب مسلم ایریوں کے میں جو بینک ہیں وہاں کے اے ٹی ایم میں پیسے نہیں آ رہے ہیں، تو بھائی یہ سوچ غلط ہے، یہ سوچ صحیح نہیں ہے. ہم اس ملک کے باشندے ہیں، اس کا احساس ہمارے دل میں زندہ رہنا چاہیے. ہم اس ملک کے شہری ہیں، ہمارے بڑوں نے یہ ملک بنایا ہے، یہ احساس ہمارے اندر رہنا چاہیے. اور ہم اپنے بڑوں کے سچے وارث ہیں، اس ملک سے ہمارے بڑے نہیں گئے، ہم بھی یہیں موجود ہیں اور یہیں ہماری قبریں ہوں گی. اسی ملک کی سرزمین میں، جہاں جس شہر میں جو رہتا ہے وہیں وہ مرنے کے بعد بھی جگہ پائے گا. تو ملک ہمارا ہے، ملک میں ہم مہمان نہیں ہیں، اس ملک کے باشندے ہیں، یہاں کے مقیم ہیں، شہری ہیں. ہمیں اس کا احساس اپنے دل میں رکھنا چاہیے اور بالکل گھبراہٹ اور پریشانی کے عالم میں نہیں جانا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ پہ بھروسہ رکھیں، محنت کریں، کوشش کریں، جد و جہد کریں، اور اچھی تدبیر کریں. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. قولوا قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه